امام علی مقام حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام سمیت شہداء کربلا کے چہلم پر حسب روایت اس سال بھی نیو یارک کے علاقے فلشنگ کوئنز میں چہلم کا جلوس نکالا گیا، جس میں بڑی تعداد میں عزاداران حسین نے شرکت کی۔ یہ عزاداران جلوس کی گزرگاہ کے تمام راستے سینہ کو بھی اور ماتم کرتے رہے۔ عزاداران مرثیہ اور نوحہ خوانی کے ذریعے شہداء کربلا کی عظیم قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرتے رہے۔ اس موقع پر جلوس میں علم اور ذوالجناح سمیت مختلف شبیہات بھی برآمد کی گئیں۔ جلوس کے آخر میں مجلس اعضاء منعقد ہوئی، جس سے خطاب کرتے ہوئے ذاکرین نے واقعہ کربلا کے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالی اور کہا کہ امام علی مقام حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام سے عقیدت اور وفا کا طریقہ یہ ہے کہ دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے حق اور سچ پر مبنی راستے پر چلا جائے۔